السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کرتے ہیں فلمورین سیرپ کے بارے میں. لیکن اس سے پہلے اگر کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے ضرور سبسکرائب کر دیجیے اور گھنٹی کا بٹن جو ہے وہ دبا دیجیے تاکہ اگلی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. آج ہم بات کرتے ہیں فلمورین سیرپ کے بارے میں. اس کی قیمت جو ہے وہ 90 روپیز ہے. ابھی اس کی انڈیکیشن کی طرف آتے ہیں. اس کو ہم کھانسی کے لیے استعمال کرتے ہیں، خشک کھانسی ہو یا بلغمی کھانسی ہو اس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں، اور چیسٹ خراب ہو اس کے لیے بھی یوز کرتے ہیں. ابھی اس کی سائیڈ ایفیکٹ کی طرف آتے ہیں. اس سے چیسٹ پیٹ ہو جاتا ہے، ڈسکمفرٹ ہو جاتی ہے، اور یورین کا جو لیول ہے وہ انکریز ہو جاتی ہے، ہارٹ بیٹ ریگولر ہو جاتی ہے اور فاسٹ ہو جاتی ہے، اور وومٹنگ ہو جاتی ہے. اور اس کی قیمت جو ہے وہ 90 روپیز ہے. ابھی اس کی ڈوزز کی طرف آتے ہیں. اس کو 2 چائے کے چمچ دن میں 3 مرتبہ بڑوں کے لیے، اور چھوٹے بچوں کے لیے 1 چمچ دن میں 3 مرتبہ، 1 چمچ 3 مرتبہ. اور اس کی قیمت جو ہے وہ 90 روپیز ہے. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے. اگر کسی نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے ضرور سبسکرائب کر دیجئے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.